बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी की यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन और हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। कप्तान और फ़ौज आमने सामने। सऊदी अरब खान के हक़ में आ गया और लंदन में सफ़े मातम बिछ गई। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात कर लेते हैं मुल्क पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब के मतलब। जो निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान के बनाए गए, निगरान वज़ीर आज़म का मकसद क्या होता है कि मुल्क पाकिस्तान में आज़ादाना, मुनसफ़ाना, शफाफाना इलेक्शन करवाए और अपने घर को वापस लौट जाए। लेकिन हमारे जो निगरान वज़ीर आज़म साहब बनाए गए हैं, पहली तो बात यह है जिन्होंने PDM की हुकूमत ने नाम दिए थे निगरान वज़ीर आज़म के, वही इनकारी हैं कि हमने तो लिस्ट में इनका नाम ही नहीं लिखा था। बहरहाल जैसे हुआ, जैसे बने बन गए। अब इतने दिन उन्होंने पाकिस्तान में नहीं गुजारे जितने वो बैरून मुल्क गुजारने में मसरूफ़ नज़र आ रहे हैं। PIA का स्पेशल त्यारा उन्होंने रक्षा बनाकर अपने साथ रखा हुआ है। पेरिस से सफ़र उनका शुरू हुआ, अमेरिका की सैर की, लंदन की सैर की, वहाँ पे मुजस्समों के साथ खड़े होकर तस्वीरें भी बनाईं। यानी सेल्फ़ी का अगर कहें तो हमारे निगरान वज़ीर आज़म साहब को बहुत शौक़ नज़र आता है कि सेल्फ़ी बहुत ज़्यादा वो बनवाना पसंद करते हैं। नाज़रीन इकराम, लंदन में गए, जिस रेस्टोरेंट में उन्होंने अपना स्टे किया उसमें नून लीग के मलक अहमद खान साहब भी दिखाई देते रहे और ख़बरों की जीनत बने रहे। उनसे मुलाकात की और ज़राए ये भी ख़बर देते हैं कि ये तो सामने आ गई, लेकिन खुफिया तौर पर उन्होंने मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ भी मुलाकातें फरमाई हैं। अब उन्होंने अपना PIA का रिक्शा लिया और सऊदी अरब रवाना हो गए हैं। और अंदर की खबर रखने वाले ये ख़बर देते हैं कि बहुत जल्द मियाँ नवाज शरीफ साहब भी सऊदी अरब पहुँचने वाले हैं। वजह क्या बनी? नाज़रीन इकराम, वजह ये बनी कि सऊदी अरब के कौमी दिन के हवाले से एक वीडियो सऊदी अरब ने जारी की हुकूमत ने। उसमें दिखाया गया मोहम्मद बिन सुलेमान के साथ साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को। एक दफ़ा नहीं बल्कि 2 दफ़ा उनको एक साथ दिखाया गया। ये वीडियो वायरल होना ही था कि काकड़ साहब भी वहाँ पहुँच गए और मियाँ नवाज शरीफ साहब भी वहाँ पहुँचने वाले हैं कि ये जो वीडियो वायरल की गई है कौमी दिन के हवाले से बनाई गई है और उसमें किसी और की तस्वीर नहीं दिखाई गई, सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान साहब की, जो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म साबिक़ थे, उनकी मोहम्मद बिन सुलेमान के साथ 2 मरतबा वो तस्वीर दिखाई गई है। इस वजह से इनकी परेशानी बढ़ गई कि इससे कहीं कोई पाकिस्तानी जो ताकतवर हलके हैं उनको कोई पैगाम कन्वे तो नहीं किया जा रहा। अब दोनों हज़रात वहाँ मौजूद हैं, क्या वहाँ बातचीत होती है, क्या खिचड़ी पकती है, क्या मिन्नतें समाजते मियाँ साहब जाके वहाँ करते हैं सऊदी अरब की हुकूमत के, ये बात तो बाद में सामने आ ही जाएगी। लेकिन इनको परेशानी नाज़रीन इकराम बहुत ज़्यादा बन चुकी है कि ये जो वीडियो सऊदी अरब वालों ने दिखाई है अपने कौमी दिन के हवाले से। तो अब बात कर लेते हैं नाज़रीन इकराम, कल एक गैल्प सर्वे हुआ। एक तो मैंने कल के वीलाग में ये बता दिया था आपको कि मरियम नवाज़ साहबा कुछ सर्वे रिपोर्टें साथ लेके गई थी, लेकिन एक नया गैल्प सर्वे की रिपोर्ट आई जिसमें पाकिस्तान आर्मी 88% के साथ टॉप पर रही, जिसको पाकिस्तानी कौम बहुत ज़्यादा चाहती है। दूसरे नंबर पर साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसको 60% लोगों ने
ان کی حمایت کی، ان کی سپورٹ کی، ان کو پسند کیا۔ تیسرے نمبر پہ پاکستان پیپلز پارٹی آئی 42% کے ساتھ، اور دوسرے نمبر سیاسی پارٹیوں میں دوسرے نمبر پہ پیپلز پارٹی آئی، اور تیسرے نمبر پہ تحریک لبیک کے حافظ محمد سعد رضوی صاحب جو ہیں وہ 41% کے ساتھ تیسرے نمبر پہ آئے، اور میاں نواز شریف صاحب کی پارٹی مسلم لیگ نون 38% کے ساتھ چوتھے نمبر پہ آئی۔ تو یوں ناظرین اکرام، جب یہ گیلپ سروے کی رپورٹ میاں محمد نواز شریف صاحب کے پاس پہنچی، جب انہوں نے دیکھی، تو وہاں لندن میں جتنے بھی نون لیگ کی قیادت موجود ہے، وہاں لندن میں صف ماتم ان کے گھر میں بچھ گئی کہ یہ کیا، ایک طرف ہم وزارت عظمیٰ کی سیٹ لینے کے چکر میں ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت ہماری بنے گی، دوسری جانب یہ رپورٹ جو آئی ہے یہ تو سارا کچا چٹھا کھول کے اس نے رکھ دیا ہے کہ ہمیں تو لوگ پسند ہی نہیں کرتے۔ تو ناظرین اکرام، ایک طرف تو یہ صف ماتم بچ گئی لندن میں، دوسری جانب پیپلز پارٹی کی قیادت بہت خوش ہے، وہ مٹھائیاں تقسیم کر رہی ہے کہ نون لیگ والے تیاری کر رہے تھے کہ ہم حکومت بنانے چلے ہیں، لیکن نون لیگ سے زیادہ پاپولیرٹی مقبولیت تو ہماری ہے، چلو خان صاحب پہلے نمبر پہ سے ہی دوسرے نمبر پہ تو ہمیں لوگ پسند کر رہے ہیں۔ تو یوں ناظرین اکرام، پیپلز پارٹی خوش نظر آ رہی ہے اور نون لیگ پریشان نظر آ رہی ہے۔ تو ناظرین اکرام، اگر 88% کے ساتھ پاکستان پاک فوج جو ہے اس کو پاکستانی قوم پسند کرتی ہے، تو 60% کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کو بھی پاکستانی قوم پسند کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ فوج اور خان آمنے سامنے آ گئے، قریب ہو گئے، تو احمد میر صاحب کو بھی ایک کہنا پڑ گیا کہ 88% پاکستانی قوم پاک فوج کو پسند کرتی ہے، جبکہ سیاستدانوں کو تو پسند بہت کم کر رہی ہے، تو اور ساتھ ہی 60% عوام جو ہے پاکستانی قوم وہ عمران خان صاحب کو پسند کرتی ہے۔ تو پھر پاک فوج اور عمران خان کے درمیان جو غلط فہمیاں ہیں وہ تو دور ہونی چاہیے، جب دونوں کی پاپولیرٹی برابر جا رہی ہے، 19-20 کا فرق ہے، تو پھر تو ان کے معاملات آپس میں درست ہو جانے چاہیے کہ یہ تو بالکل پاکستانی قوم پاک فوج کو بھی چاہتی ہے اور تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کو بھی چاہتی ہے، تو یوں تو پھر ان کی جو غلط فہمیاں وہ دور ہو جانی چاہیے، کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ تو ناظرین اکرام، ویسے اصل بات یہ ہے کہ یہ گیلپ سروے یا جو بھی سروے ہے اس سے کوئی سروکار نہیں ہوتا۔ اگر پاکستان تحریک انصاف کے 60% پہ اگر نون لیگ کو رکھ دیا جائے تو یہ کوئی معنی خیز بات نہیں ہے۔ سروے اصل تو وہ ہوتا ہے جو گلگت بلتستان میں ضمنی الیکشن ہوا، خورشید خالد صاحب سابق وزیر اعلیٰ تھے، اس سیٹ پہ ہوا۔ پشاور میں جو ضمنی الیکشن ہوئے بلدیاتی، ان کے رزلٹ دیکھیں، گلگت بلتستان کے رزلٹ دیکھیں، تو یہ جتنے بھی رزلٹ اگر دیکھیں تو سروے تو اصل یہ ہوتا ہے، تو یہ تو عوام نے فیصلہ کرنا ہے الیکشن کے دن۔ سروے رپورٹ میں کوئی بھی اوپر نیچے ہو جائے اس سے کوئی سروکار نہیں ہوتا، یہ کوئی حقیقت نہیں ہو جاتی کہ یہ سروے میں آگے آ گیا تو دوسرا کیوں نہیں۔ لیکن اگر پاپولیرٹی دیکھیں تو خان صاحب کی بہت زیادہ ہے، اس سے یہ سروے آیا ہے اس سے بہت زیادہ نظر آ رہی ہے۔ تو ناظرین اکرام، یہ سروے دیکھ کر اب نون لیگ کے جو رانا ثناء صاحب ہیں انہوں نے باقاعدہ یہ فرمانا شروع کر دیا۔ گجرانوالہ میں کل وہ ہمارے ضلع میں موجود تھے، انہوں نے کہا کہ ہم جو نام رجسٹر کر رہے ہیں جنہوں نے مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب کا استقبال کرنا ہے، ان کے ناموں کے ساتھ ہم نے باقاعدہ فون نمبر بھی لکھنا شروع کر دیے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ خوف۔ ناظرین اکرام، خوف ان پہ طاری ہے کہ عوام کہیں استقبال کے لیے جانے سے معذرت نہ کر لے، اس لیے انہوں نے پکا کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک ایپ تیار کی ہے جس سے یہ پتہ لگایا جائے گا جس دن استقبال کے لیے جانا ہے کہ کون سے لوگ جلسہ گاہ مینار پاکستان میں توڑ پہنچے اور کون سے بریانیاں کھا کر گھروں کو لوٹ گئے۔ انہوں نے باقاعدہ یہ بھی بتا دیا کہ ہم نے ایپ تیار کر لی ہے تاکہ جو ہمارے نون لیگ کے رہنما ہیں، جو ٹکٹ ہولڈر ہیں یا امیدوار ہوں گے قومی اسمبلی کے یا صوبائی اسمبلی کے،
وہ جب لوگوں کے نام لکھیں گے ساتھ ان کو پتہ ہوگا لوگوں کو بھی کہ ہم نے جانا ہے، نہیں تو یہ فون کے ذریعے نمبر کے ذریعے ہمیں ٹریپ کر لیں گے کہ ہم جلسہ گاہ پہنچے یا گھروں کو چلے گئے، خوف طاری ہے ان کو۔ ایک طرف یہ صورتحال ہے ناظرین اکرام، دوسری طرف دیکھیں تو کرک میں ہوا جلسہ خان صاحب کا، خان صاحب تو اندر ہیں، ایک طرف یہ منتیں سماجتیں کر رہے ہیں استقبال کے لیے، دوسری جانب لیڈر اندر ہے، اس کے باوجود لوگوں نے خوف کے بت توڑے۔ رات کو جمع غفیر تھا لوگوں کا جو کرک میں جلسہ ہوا، جدھر دیکھو لوگوں کے سر ہی نظر آ رہے تھے۔ تو یہ صورتحال ہے ناظرین اکرام، ایک طرف منتیں سماجتیں کی جا رہی ہیں، دوسری جانب لوگ نکل رہے ہیں۔ اب خان صاحب نے ناظرین اکرام اڈیالہ جیل سے باقاعدہ اپنی قانونی ٹیم کے خاتھ یہ پیغام دے دیا کہ آپ مختلف شہروں میں کنونشن کریں، پاکستان تحریک انصاف کی کنونشن کریں اور جلسے کریں۔ تو ناظرین اکرام ایک طرف منتیں سماجتیں کی جا رہی ہیں، دوسری جانب لوگ پاکستان تحریک انصاف کے قائد جو جیل سے پیغام دے رہے ہیں ان کی آواز پہ لبیک کہہ رہے ہیں۔ تو ناظرین اکرام یہ صورتحال چل رہی ہے۔ آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔